Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala malla nabi ibadah. Amma baad, muhtaram nazirin, hamari YouTube channel Ruhani Amal mein main Sayyid Azharuddin Husaini aap tamam ka khair maqdam karta hoon. والدین کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ اپنے اولاد کی صحیح تربیت کریں، ان کو ادب سکھلائے اور ان کی صحیح پرورش کریں۔ بعض مرتبہ جب ہم اپنے اولاد کی تربیت کرتے ہیں اور اس کی صحیح پرورش کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہماری اولادیں شیطانی حرکت کرتی ہیں، بعض مرتبہ والدین کی نافرمانی کرتی ہیں، یا بعض مرتبہ بڑوں کی عزت نہیں کرتی، ان کے ساتھ بے ادبی کے ساتھ پیش آتی ہے۔ ہم ان کو لاکھ سمجھاتے ہیں اور مناتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، بعض مرتبہ ان کو ڈانٹ ڈپٹ بھی کرتے ہیں، بعض مرتبہ مارتے بھی ہیں، لیکن وہ اپنی شیطانی سے باز نہیں آتے اور والدین کی نافرمانی دن بدن بڑھتی جاتی ہے۔ اور آپ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ شاید یہ شرارتی ہونے کے ساتھ ساتھ اس پر کسی چیز کا اثر ہے، یا یہ کہ یہ بہت زیادہ شریر ہیں، تو ایسے بچوں کے لیے یہ عمل بہترین عمل ہے۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ جو آیت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں وہ حفظ ذالک تقدیر العزیز العلیم، ایک پانی کے بوٹل پر 100 مرتبہ پڑھ کر دم کر دے اور روزانہ اس کو پانی صبح شام پلائے، اور جب وہ سو جائے تو اسی آیت کو 11 مرتبہ پڑھ کر بچے کے بدن پر دم کریں، اور اسی آیت کو 100 مرتبہ تیل پر دم کریں، اور اس تیل کو روزانہ بچے کو یا ایک روز چھوڑ کر بچے کے سر میں لگائیں۔ انشاءاللہ چند روز ایسا کرنے پر آپ کا بچہ فرما بردار ہو جائے گا اور بے ادبی والی صفت اور بے ادبی والی خصلت اس کی دور ہو جائیں گی، وہ با ادب بن جائے گا اور والدین کی فرما برداری کرنے والا بن جائے گا۔ آپ کو ہمارا عمل کیسا لگا ضرور کمنٹ کریں، پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کے مفید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ دیجیے آپ کی اس خادم کو اجازت، پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔